کہ بندوں کی توبہ اس کے سوا کوئی اور بھی قبول کرنے والا نہیں ہے، کوئی بھی ایسا نہیں جو توبہ کو قبول کرے. ان اللہ هو التواب، اللہ توبہ بھی قبول کرتا ہے، الرحیم. اور توبہ کے قبول کر لینے کے بعد وہ رحمت کے دریا بھی ان کے اوپر کھول دیتا ہے، سبحان اللہ، رحمت کے دریاؤں کے دروازے کھول دیتا ہے، گناہ بھی بخش دیتا ہے اور کرم بھی کر دیتا ہے. یہ نہیں کہ فقط گناہ بخشی اور کرم اور رحمت نہ کی، فرمایا ہوا التواب، توبہ بھی وہی قبول کرتا ہے، الرحیم، اور پھر بندے پہ کرم اور رحمت بھی وہی کرتا ہے، کوئی دوسرا ایسا نہیں اس کے سوا جو بندوں کی توبہ کو قبول کرنے والا ہو. تو بندوں کو جاننا چاہیے ہمارا خدا بڑا مہربان ہے، بڑا غفور رحیم ہے، بڑا بندوں سے پیار کرنے والا ہے. بندوں جتنی بھی گناہ کر لیں، خطا کاریاں کر لیں، بندوں کو دور نہیں جانا چاہیے، پلٹ کے مولا کے دربار میں آنا چاہیے. جب اپنے رب کے دربار میں آئیں گے، رب کائنات مایوس نہیں لوٹاتا، مالک کائنات فرماتا ہے استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، مالک ذکر فرماتا استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، فرمایا اللہ کی بارگاہ میں سے بخشش مانگا کرو، مالک ہمیں بخش دے، ہم پہ اپنا کرم کر دے، خالق کائنات ہم پہ اپنا فضل کر دے، اس سے گناہوں کی بخشش بھی مانگو. ثم توبوا الیہ، پھر اس کی طرف پلٹو اور اس سے محبت اور وفا کا پکا عہد کر لو کہ ہم تیری بارگاہ میں پلٹ کے آئے ہیں اور توبہ کر رہے ہیں اور اس کے بعد دوبارہ گناہ نہیں کریں گے. ہم جیسے بھی خطا کار اور سیاکار تھے، تیری بارگاہ میں بخشش کی طلب کر رہے ہیں اور تیرے دربار میں ہم توبہ بھی کر رہے ہیں. تو وہ فرماتا ہے کہ رب بھی رحیم ودود، میرے حبیب تم اعلان کر تو ان رب بھی رحیم، میرا خدا بڑا رحیم ہے، ودود، اور پھر وہ بندوں سے محبت بھی کرنے والا ہے. فرمایا تو رحیم بھی ہے، ودود بھی ہے، اور رحمت بھی کرتا ہے، بندوں سے محبت بھی کرتا ہے، بندوں کے ساتھ وہ پیار بھی کرتا ہے. اب جن سے پیار ہو ان کو رلایا بھی جاتا ہے، انہیں ان کو آنسو نہیں رلایا جاتا، انہیں سزائیں بھی دی جاتی ہیں، انہیں آگ کے اندر جلایا نہیں جاتا ہے اور انہیں تڑپایا بھی نہیں جاتا ہے. جب وہ خود اعلان کر رہا ہے میں رحیم بھی ہوں، میں ودود بھی ہوں، میں کرم کرنے والا بھی ہوں، میں رحمت کرنے والا بھی ہوں، میں اپنے بندوں سے پیار محبت بھی کرنے والا ہوں، سبحان اللہ، وہ خود اعلان کر رہا ہے کہ میں اپنے بندوں سے پیار کرتا ہوں. تو بندوں کو رب کی طرف آنا چاہیے، رب سے توبہ کرنی چاہیے. مالک کائنات خود فرماتا ہے توبوا الی اللہ جمیعا ایت المومنون لعلکم تفلحون، اے مومن اور رب کی بارگاہ میں اجتماعی توبہ کرو لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، تمہیں کامیاب کر دیا جائے. پتا چلا جو توبہ کرنے والے ہوتے ہیں، جو اللہ کی بارگاہ میں رونے والے ہوتے ہیں اور گڑگڑانے والے ہوتے ہیں اور ندامت کے آنسو بھی اس کے دربار میں پہنچ کر وہ آنے والے ہوتے ہیں، فرمایا لعلکم تفلحون، فرمایا باقی کامیاب ہو یا نہ ہو گے ان کی گارنٹی نہیں ہے، فرمایا رونے والے توبہ کرنے والے کامیاب کر دیے جاتے ہیں، توبہ کرنے والے کامیاب قرار دیے جاتے ہیں. لعلکم تفلحون، تم توبہ کرو، رب کے دربار میں اکٹھی جا کے توبہ کر لو، وہ تمہیں بخش دے گا، وہ تمہیں کامیاب کر دے گا، وہ تمہیں فوز و فلاح عطا کر دے گا. لیکن کب؟ توبو الی اللہ، اللہ کے دربار کے اندر آ کے جمیع اکٹھے توبہ کرو. جب تم اکٹھے توبہ کرو گے تو پھر وہ تم سے راضی ہو جائے گا. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، مالک کائنات فرما رہا ہے توبہ کرنی ہے تو بندی کر.
جسے مالک کائنات بڑا پسند کرتا ہے۔ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لوگو تم اللہ سے توبہ کیا کرو، اللہ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں کی معافی مانگا کرو، جتنے بھی گناہ کر لو، خطائیں کر لو، پلٹ کے رب کے دربار آ جایا کرو، اللہ کی بارگاہ میں تمہیں توبہ کرنی چاہیے، کیونکہ میں خود ہر روز رب سے 100 بار توبہ کرتا ہوں، روزانہ رب کی بارگاہ میں، حالانکہ گناہ بھی نہیں ہے، خطا بھی نہیں ہے، نسیان بھی نہیں ہے، گناہ کا شائبہ اور ٹھٹھریے
گناہگاروں میں سے اعلیٰ گناہگار کون ہے جو رب کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے، جو پلٹ کیا جاتا ہے، اپنی خطاؤں کو اپنے ذہن میں رکھ کر اس کے دربار میں آ کے رونے لگ جاتا ہے، تو نے نہ بخشا تو کون ہے جو مجھے بخش دے، تو نے اگر رحمت نہ کی تو کون ہے جو میرے گناہوں پہ اور میری خطاؤں پہ رحمت کا پانی پھیرنے والا ہے، اگر تو نے مجھے معاف نہ کیا تو مجھے تو دوسرا کوئی معاف کرنے والا نظر آتا نہیں ہے، مہربانی کر اب گناہوں کو معاف کر دے، اب خطاؤں کو معاف کر دے۔ تو جب بندہ گناہ کے بعد بنی آدم گناہ کر لینے کے بعد اللہ کے دربار میں توبہ کرتے ہیں اور اس سے منانے میں لگ جاتے ہیں، رب ان بندوں کو سب سے اعلیٰ سمجھتا ہے، اعلیٰ سمجھتا ہے، فرمایا کل لو بنی آدم خطا، فرمایا گناہ تو ہو ہی جاتے ہیں، گناہ تو ہو ہی جاتے ہیں بنو آدم سے، اور گناہ اتنا ہو جانا بڑی بات نہیں ہے، بڑی بات یہ ہے کہ بندہ گناہ کے بعد پلٹ کے اس کے دربار میں آ جائے، اللہ کے یہاں آ جائے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے، اور میں سب سے اعلیٰ گناہ گار ہوں۔ سب سے اعلیٰ گناہ گار کون سا ہے؟ توبہ کرتا ہے، یہ بھی کرم بالا کرم ہے، ادھر گناہ گار ہے ادھر سب سے اعلیٰ ہے، ایک طرف خطائیں ہیں ہماری خطائیں اس کی عطائیں ہیں، ایک طرف ہمارے جرم زیادہ ہے اور دوسری طرف اس کا کرم پہ حساب ہے، ہماری کو ہمارے گناہ زیادہ ہے اور اس کا ثواب زیادہ ہے۔ فرمایا جب دونوں آمنے سامنے آتے ہیں اور بندہ پلٹ کے آ جاتا ہے وہ بندے کو پسند کر لیتا ہے اللہ اور کہتا ہے کہ ہے تو خطا کار پر سب سے اعلیٰ خطا کار ہے، سب سے اعلیٰ خطا کار کون سا ہے؟ جو توبہ کرتا ہے گناہ کے بعد۔ اگر انسان توبہ نہ کرے، جو میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ نقل کرتے ہیں، کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا بندہ جب ایک گناہ کرتا ہے تو اس گناہ کے ہلکا سا سیاہ نقطہ وہ دبا اس کے دل کے اوپر لگ جاتا ہے، اس کے قلب کو وہ گناہ سیاہ کر دیتا ہے اور نقطہ لگ جاتا ہے۔ اگر تو بنو آدم پلٹ کر توبہ کر لے تو توبہ اس سیاہ نقطے کو ختم کر دیتی ہے، اسے مٹا دیتی ہے اور توبہ کے بعد دل پھر مجلل مصفا بن جاتا ہے، دل پھر صاف ستھرا بن جاتا ہے توبہ کر لینے کے بعد کہ وہ جو گناہ کی صحیح تھی جب وہ دل کے اوپر چھائی تھی اس نے دوڑ کے رب کو منایا، اس نے گناہ کو صاف کر دیا، اس رب نے گناہ کو صاف کر دیا۔ اگر گناہ کی توبہ نہ کرے، غلط کاریاں کرتا رہے تو فرمایا پھر وہ سیاہی پورے قلب اور دل کے اوپر چھا جاتی ہے، پھر وہ دل جو ایک نقطے سے سیاہ ہونا شروع ہوا تھا، ایک ہلکے ہلکے سے نقطے اور دھبے سے جو سیاہ ہونا شروع ہوا، فرمایا جب وہ بندہ گناہ پہ گناہ کرتا رہتا ہے توبہ کی طرف نہیں آتا، پھر وہ سیاہی پورے دل کو گھیر لیتی ہے، پھر وہ دل مردہ ہونے لگ جاتا ہے، اس دل کے اندر سے اس کی وہ حیات اور وہ انوار تجلیات وہ نورانیت اس گناہ کے دھبے اور سیاہی کے نیچے دب جاتی ہے۔ فرمایا پھر کبھی بھی جا کے اس دل کے اندر توبہ کا خیال نہیں آتا ہے، کیونکہ اب گناہ اتنے زیادہ ہے، خطائیں اتنی زیادہ ہو چکی ہے، بدکاریاں اتنی زیادہ ہو چکی ہے کہ وہ پہلے تو ایک نقطہ تھا، اب وہ ایک نقطہ ہزار نقطوں میں بدل چکا ہے، اب وہ ہزار نقطے بن چکے ہیں اور وہ دل بالکل سیاہ ہو جاتا ہے۔ اسی چیز کو رب کائنات نے قرآن کے اندر بھی ارشاد فرمایا کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، فرمایا ان کے دلوں کے اوپر جو وہ سیاہی چھاتی ہے، فرمایا ان کے دلوں کے اوپر جو زنگ لگتا ہے، ما کانوا یکسبون، فرمایا وہ اور کچھ نہیں ہوتا، وہ انسان کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہوتا ہے، انسان کے اپنے اعمال ایسے ہوتے ہیں، فرمایا جن کی وجہ سے انسان کا دل سیاہ ہو جاتا ہے، اس کی خطائیں ہوتی ہیں جو اس اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہیں کہ دل کی دورانیت اور دل کی حیات ختم ہو جاتی ہے، پھر وہ دل مردہ ہو جاتا ہے، نہ اسے
کہ یہاں گناہ اتنے زیادہ ہیں یا خطائیں اتنی زیادہ ہیں کہ اب یہ دل اس قابل نہیں رہا کہ دوبارہ چمکے گا. کب جا کے؟ جب توبہ کے پانی سے دھویا جائے گا. جب توبہ کے پانی سے دھویا جائے گا تب جا کے پھر انسان کا قلب دوبارہ صاف ہو جاتا ہے. میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، فرمایا بندے اگر تیرے گناہ یہاں سے لے کر آسمان تک بھی چلے جائے، زمین سے لے کے آسمان کی رفعت تک، رفعتوں تک انسان کے گناہ چلے جائے اور اس کی خطائیں چلے جائیں، اتنے زیادہ گناہ ہو جائے تو فرمایا مایوس نہ ہو، پلٹ کے آ رب کے دربار میں توبہ کر لے. سبحان اللہ، اللہ کی بارگاہ میں آ کے، اللہ کے دربار میں آ کے توبہ کر لے. میں جب انسان پلٹ کر اللہ کے دربار میں توبہ کرتا ہے اور اپنے گناہ اور خطاؤں کی معافی مانگ لیتا ہے تو میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، خطاؤں کو معاف کر دے گا، رب کائنات میری توبہ کو
قبول کر لے گا. حضور مجھے امید نہیں کہ حبیب جیسا بندہ بھی بخشا جائے گا اور میری خطائیں بھی معاف کر دی جائے گی. تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تھا کہ حبیب کریم کے دربار میں جا کے عرض کی
کہ باری تعالیٰ اگر تیری رحمت کم پڑ گئی ہے اور میرے چھپ پڑ گئے ہیں, اگر تیرا کام تھوڑا ہے اور میری خطائی زیادہ ہے, تو مہربانی کر پھر مجھے میرے گناہوں کا فقط عذاب نہ دے. پھر ایک کرم یہ کر, کتنی بھی بنو آدم ہے سب کے گناہ میرے ذمہ ڈال, ساروں کی خطائیں میرے ذمہ ڈال, سب کے گناہ میرے کھاتے میں ڈال, اور سال کی سزا باری تعالیٰ میں مانتا ہوں تیرے دربار کے اندر سے کہ ابن آدم کسی اور بنو آدم کو سزا نہ دے, جو کچھ دے رہا ہے سبحان اللہ. اگر تیرا کرم کم ہے اور میری خطائیں زیادہ ہے تو پھر دوسروں کے گناہ بھی میرے ذمہ ڈال, میرے کھاتے میں ڈال, اور پھر مجھے سزا دے, پھر مجھے سزا دے. اور پھر دوسری بات میں اسے عرض کر دی, امام غزالی رحمت اللہ علیہ نقل فرماتے ہیں, دوسری بات اس نے عرض کی, باری تعالیٰ اگر تو میری خطاؤں کو نہیں بخش سکتا, اگر تو میرے جرموں پہ کرم کا پانی نہیں پھیر سکتا, اگر تو مجھے معاف نہیں کر سکتا اور میری توبہ کو قبول بھی نہیں کر سکتا, تو پھر میری التجا یہ بھی ہے کہ مجھے کوئی اور دربار دکھا, مجھے کوئی اور خدا دکھا, اپنا تو شریعہ ہم سب ہی دکھا کہ میں تجھے چھوڑ کر تیرے دربار سے نہ موڑ کر میں اس کے دربار کے اندر چلا جاؤں اور جا کے اس سے اپنے جرم اور اپنی خطاؤں کی معافی مانگو. بھائی تارا اگر تیرے میری خطاؤں کو کوئی بخشنے والا نہیں ہے, میرے جرم کو کوئی معاف کرنے والا نہیں ہے, تو پھر معاف کر نہ کر میں تو تیرے دربار نہیں بنا رہا, پھر میں تیرے دربار میں پڑا ہوں, معاف کر یا مجھے یہ نہ کر. باری تعالیٰ مجھے پتا چل گیا آج تیری رحمت کم ہے, ہم بندوں کے جرم زیادہ ہے, ہماری خطائی زیادہ ہے, ہماری بدکاریاں بھی زیادہ ہے. موسیٰ علیہ السلام ادھر پرب کے کوہ طور پہ پہنچے, پھر رب کائنات کا پیغام آیا, میرے قریب تیر پہ دل فرما جاؤ, اس بیلی سے کہو ہم نے اسے بخش دیا ہے, بخش دیا ہے. کریم اللہ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام حیران ہوئے, باری تعالیٰ چند لمحے قبل تو ارشاد تھا کہ توبہ کا دروازہ ہی بند ہے, کرم کا دروازہ ہی اس کے اوپر ہمیشہ کے لیے محلت کر دیا گیا ہے, رب کے نام مل کے سلجھانے میں بچا کیا ہے کہ چند لمحے پہلے تو پکا جہاں نہیں تھا اور دروازہ حوالی بھی بند تھا, اور چند لمحوں کے بعد چند کڑیوں کے بعد سزا کو پانے کے لیے, اس جرم کو سہنے کے لیے, تو فرمایا جرم جتنی بھی ہو جائے, خطائیں جتنی بھی ہو جائے, غلط کاریاں انسان جتنی بھی کر لے, ساری عمر میں اگر انسان گناہوں کے اندر گزار لے, فرمایا موت کی ہچکی کے آنے سے قبل بھی پلٹ آئے, پھر بھی لوٹ آئے, پھر بھی توبہ کر لے, وہ کریم اس کی توبہ کو اس لمحے بھی جا کے قبول کر لے گا, آخری لمحے بھی جا کے وہ توبہ کو قبول کر لیتا ہے, چلو اب بھی ہے الارٹ تو آیا ہے, اب بھی آخری لمحات تھے, یہ پلٹ تو آیا تھا, یہ واپس میرے دربار کے اندر آیا اور اپنے گناہ کے معاف دیا ہے, کہ کہیں اگر جرم بھی ہو چکے ہیں, اگر خطائیں بھی ہو چکی ہیں, غلط کاریاں بھی ہو چکی ہیں,
معاف کر دے تو رب کائنات رب ذوالجلال بندے کو اس وقت بھی اس کی توبہ قبول کر کے معاف کر دیتا ہے. اس وقت بھی خالق کائنات رب ذوالجلال بندے کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے. رب کائنات نے جب حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں مخلوق کو پیدا کیا کتب علی نفسہ الرحمۃ, رب کائنات نے پہلے دن لکھا تھا لوگوں میں قہار بھی ہوں جبار بھی ہوں لیکن میں غفار بھی ہوں اور ستار بھی ہوں, میں ظلموں کے اوپر تجری میں کھانے کرتا ہوں اور لوگوں کی خطائی میں معاف کرتا ہوں. ایک سمجھ لکھ کر رب کائنات نے جملہ لکھا فرمایا میرے غضب اور میرے غصے کے اوپر ہمیشہ میری رحمت غالب رہے. موسیٰ یہ بارش ابھی اسی کی وجہ سے پھر برس رہی ہے.
کون ہے، تو تیری قدرت کو میں نہیں سمجھا. چاند لمبی پہلے اسی کی وجہ سے بارش نہیں، اب اسی کی وجہ سے برس رہی ہے، اب اسی کی وجہ سے تیرا دم بے صاحب ہے، بے انتہا بارش برس رہی ہے. بندے سے کہہ دو کہ خود ہی اٹھ کے چلا جائے، خود ہی اٹھ کے چلا جائے، چلا جائے. اس کی وجہ سے بارش نازل نہیں ہو رہی، اس کی وجہ سے اللہ کی رحمت رکی ہے. جیسے اعلان ہوا اس بندے نے دلی دل سے میرے ساتھ رابطہ کیا، میرے ساتھ اس نے کنفیس کیا تھا، چاہے جتنی بار توبہ قبول کرے وہ بڑا غضبناک تجھے تو ضرور پکڑے گا. وہ
بلائے عذاب بھی کر دے گا. تو بندہ کچھ ایسی طبیعت کا تھا, اس نے کہا چلو 99 قتل ہو گئے تو نہیں بخشا گیا, تو آؤ سوما تجھے پورا کر دے گا. اس نے بھی اعلیٰ 12 قتل کر دیا, 100 کر دیے, چلو 99 پہ نہ بخشا گیا تو 100 پہ کون سا بخشا جائے گا. 100 کا قتل کر دیا, 100 قتل کرنے کے بعد پھر کچھ عرصہ گزرا, دل کے اندر خیال آیا توبہ کر لو شاید وہ مہربان ہو ہی جائے, شاید وہ کرم کر ہی دے. تو کسی اور مولا صاحب کے پاس پہنچا, کسی اللہ کی رحمت پہ نظر رکھنے والے شخص کے پاس پہنچا اور جا کے کہا کہ توبہ کرنا چاہتا ہوں, پر میرا جرم سن لے کہ میں نے 100 بندوں کو, پورے 100 کو قتل کیا ہے, توبہ کرنا چاہتا ہوں لیکن قاتل بھی پورے 100 کا ہو, 100 بندے مار رکھے ہیں, بتا میرے جیسے مجرم اور پاپی کی توبہ قبول ہو جائے گی؟ اس نے کہا تیرے تو گناہ ہی کچھ نہیں, تیرے تو گناہ ہی کچھ نہیں, تو دوڑ اس کے دربار میں جا, میرے یقین ہے وہ توبہ قبول کر لے گا, توبہ قبول کر لے گا. لیکن آج تجھے توبہ کا طریقہ بتاتا ہوں, تجھے ڈھنگ اور انداز سکھاتا ہوں کہ اسے منانا کیسے ہے اور اسے کھانا کیسے بنانا ہے اور جرموں کی کیا بھی کروائی کس طرح ہے. آج وہ طریقہ میں تجھے بتا دیتا ہوں, وہ انداز میں تجھے بتاتا ہوں, اپنا تو لے گا, مجھے یقین ہے وہ تجھے نہیں دیکھے گا, اپنے کرم کو دیکھے گا. جیسے بندے کی مجرم پاپی کی توبہ کیسے مانی جائے گی, کیسے قبول ہو؟ جس نے کہا کام یہ کر, اس بستی کو چھوڑ, اگلی بستی جا, دوسری بستی میں جا جہاں کچھ اللہ والے اللہ کے بیلی رہتے ہیں, اللہ کے ہمارے ہاں بھی ہوتا ہے نا. اس نے کہا وہاں جا, ان دوستوں کو اللہ کے بیلیوں کا وسیلہ پکڑ, جب انہیں سامنے لے جائے گا نا وہ تجھے نہیں دیکھے گا, اپنے یاروں کو دیکھے گا. ہمارے یہاں بھی طریقہ چلتا ہے نا, کسی سے معافی مانگ لی ہو, مجھے معافی نہ دی, اور بندہ وہ ڈھونڈتے جس کا اس سے تعلق ہو, اس سے یاری ہو, دوست آنا ہو, چلو مجھے تو نہیں وہ خاطر میں لائے گا لیکن اسے ہٹا بھی نہیں سکے گا, اسے ہٹا بھی نہیں سکے گا, اسے لے جاتا ہوں, اس سے یارانہ بڑا ہے, اس سے دوستانہ بڑا ہے, اس کا تعلق اور ریلیشن اتنا ہے کہ اس کو موڑ سکتا نہیں ہے. اس نے کہا وہاں جا اگلی بستی میں جہاں کچھ اللہ والے رہتے ہیں, ان سے کہنا ان کی بستی میں جا کے ان کا وسیلہ لے کے توبہ کر, وہ توبہ ضرور قبول کر لے گا. جب اس بندے نے بتایا تو وہ گناہگار وہ 100 کا قاتل چل پڑا. جب چلا بھی تھوڑا سی سفر طے کیا تو موت آ گئی, مر گیا, جنت والے فرشتے بھی آ گئے, جہنم والے بھی آ گئے, جھگڑا شروع ہو گیا. جنتیوں نے کہا ہم نے لے کے جانا ہے, آپ کیسے لے جا سکتے ہو, 100 کا قاتل ہے, 100 کو مار دینے والا ہے, تم کیسے جنت کی طرف لے جا سکتے ہو؟ کہ وہ توبہ کی نیت جو کر کے چل رہا تھا, ارادہ کر کے چلا تھا کہ توبہ کرنے جا رہا ہوں, معافی مانگنے کے لیے جا رہا ہوں. تو نے کہا ابھی تو نیت ہی کر کے چلا تھا, ارادہ لے کے چلا تھا, توبہ تو نہیں کی ابھی تک, توبہ تک تو پہنچا بھی نہیں, تو لہٰذا یہ جنت کی طرف نہیں جا سکتا, جہنم کی طرف جائے گا. 100 کا تو پکا قاتل ہے اور توبہ بھی راستے میں تھی, ابھی منزل تک پہنچی نہیں تھی کہ یہ جنت کی طرف جائے نا, یہ سب قاتل ہو جائے, پکا جہنمی ہے. آپس میں جھگڑا, جنت کی کہتے ہم لے کے جائیں گے, جہنم والے کہتے ہیں ہم لے کے جائیں گے, جھگڑا شروع ہو گیا. کون سا کرو لے کے جائے, آؤ رب کے دربار میں چلتے ہیں, آؤ اللہ کا مجرم ہے, اللہ کا بندہ ہے, اس کے دربار میں چلتے ہیں, رب کائنات سے چل کے پوچھ لیتے ہیں کہ وہ خالق کائنات کیا چاہتا ہے, اس کا عمل اور اس کا فیصلہ کیا ہوتا ہے. جاؤ چلتے چلو اللہ کے دربار میں پہنچ کر پوچھتے ہیں. جب دونوں جنتی فرشتے گرو بھی اور جہنمی گرو بھی مالک کے دربار پہنچا, اللہ کے دربار میں دونوں نے اپنا جا کے مقدمہ دلائل آرگومنٹس رکھ دیے, باری تعالیٰ جنت والے اسے اپنے ساتھ لے جانا چاہتے ہیں, جہنم والے 100 کے قاتل کو اپنے ساتھ لے جانا چاہتے ہیں, ہارا جھگڑا نہیں ختم ہو رہا, تو مہربانی کر بتا جنت والے لے جائیں گے جہنم والے لے جائیں گے, فیصلہ تیرے کرم پہ تیری ذات پہ ہے, جیسے تو فرما دے گا یا جیسے تو کر دے گا.
رب کائنات جیسے تیرا امر ہوگا مان کے کون مکہ ویسے اگلا معاملہ بھی طے ہو جائے گا. رب کائنات نے فرمایا جاؤ اس زمین کی میت کر لو ماپ لو جا کے, اگر اپنے گھر کے قریب ہو تو جہنم والے لے جائے, اگر بیریوں کی بستی کے قریب ہو تو پھر جنت والے لے جائے, پھر جنت والے لے جائے. جب یہ ماپنا پڑے گا جنتی بھی نیچے آئے ہیں جہنمی بھی نیچے آئے ہیں. اور حدیث پاک کے اندر آتا ہے تھا گھر کے قریب, تھا کہاں بولیے, اپنے گھر کے قریب تھا, اپنے گھر کے نزدیک تھا, ادھر سے فرشتے گئے ہیں, ادھر اس کی لاش بھی اپنے پورے چپل پہ اور جان میں آئی ہے کہ جیسا قاتل تھا جیسا پاپیا مجرم بھی تھا, پر جان تو میرے بیریوں کی بس گئی.
قیدیوں میں عورت اپنا بچہ ڈھونڈتی پھر رہی تھی اور چھاتی سے دودھ بہ رہا میرے کریم آقا نے دیکھا. جب اس بیوی کو بچہ ملا فوری چوما سینے سے لگایا دودھ پلانا شروع کر دیا. میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے پوچھا بتاؤ اس ماں کو اس بچے سے کتنا پیار ہوگا. حضور بچہ نہ ملتا ماں پاگل ہو جاتی, بچہ نہ ملتا ماں دیوانی اور پاگل ہو جاتی, اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھتی, اپنے آپ کو قابو میں نہ رکھ سکتی. اتنی دیوانگی اور محبت اپنے بچے سے, اپنے لکشمی سے. دروازے کھلے ہوں گے. اللہ رب العزت عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بجاہ اللہ.